أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته ثم الصلاة والسلام على عبده وأمين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد الله عنهم ورجسا وطهرهم تطهيرا واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى درود هجي محمد عليه محمد عزیزان گرامی موضوع جیسا کہ آپ کے سامنے ہے اور اعلان ہو چکا ہے کہ مجلس اگرچہ ہے بسلسلہ ارسال ثواب لیکن جو موضوع ہے اس کا وہ ہے استقبال ماہ محرم. یہ ایک بڑے دیرینہ زمانے سے مومنین کا اہل بیت کے چاہنے والوں کا طریقہ رہا ہے کہ ماہ محرم کا استقبال کیا جاتا تھا. اگرچہ شاید آپ کو تاریخ میں استقبال ماہ محرم کی مجالس اس عنوان سے نہ ملیں لیکن ایک کام ہوتا تھا, نام اس کو آپ جو بھی چاہے دیں, کہ چاند دیکھتے ہی یا چاند دیکھنے کے بعد امام باڑوں کی سجاوٹ کا سلسلہ علم پٹ کے اور وہ تمام تبرکات جس کو آپ بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں. اگر خود عزاداری کے تبرکات اجزاء اور وہ عزاداری کے حصے ان پر گفتگو کی جائے تو یہ خود گفتگو شاید میرے خیال سے چار پانچ مجلسوں پر مشتمل ہوگی کہ عزاداری کے ہر حصہ, ہر سلاٹ, ہر جز, ہر رکن, اس کا انسانی ذہن پر کیا نفسیاتی اثر ہے اور وہ ہماری نوجوان نسل کی عزائیہ تہذیب کی تربیت میں اس کا کتنا اثر ہے. کہنے کو یہ فضول چیزیں, تابوت علم, یہ کیا کام کی بات کیجئے, سب کہنا آسان ہے جو بھی کہہ دیں آپ, لیکن اگر تاریخ کے دھارے پہ بہتی ہوئی جو عزاداری آپ کو ملی ہے, اگر آپ اس میں ایک ایک چیز کو دیکھیں اور اس کے اثر کو دیکھیں جو ہماری نوجوان نسل پر ہوا, بہت ساری دفعہ آپ گھر سے ایک علم, ایک تابوت جو جنہ برآمد کیجئے, کوئی نوحہ مت پڑھیے, کوئی ماتم بھی مت کیجئے, کوئی مجلس نہیں, 9 بجے ایک نعرہ صلوات کے ساتھ یہ 3 چیزیں برآمد ہوں گی, خود اس کا اپنا اثر ہے. یعنی تہذیب عزا میں ہم کو بغیر گفتگو کیے ہوئے پیغام پہنچانے کا ڈھنگ سکھایا گیا. یہ میرے خیال سے کسی اور تہذیب میں, کسی اور کلچر میں, کسی اور ثقافت میں یہ ہو ہی نہیں سکتا. اور اس میں ہم سب جن سے رجل سے تعلق رکھتے ہیں, مردوں کی سن سے, ہمارا اتنا کام وام کچھ نہیں ہے. سرکار بے تکلف کے ساتھ کہنے دیجئے, آزاداری کے سلسلے کو جو آگے بڑھایا ہے ہندو پاک کی تاریخ میں, جہاں تک میرا قلیل سا مطالعہ ہے, 700-800 برس ہو گئے آزاداری کو آئے ہوئے اپنی مختلف شکلوں کے ساتھ. تو یہ جو 7-8 برس کا عرصہ ہے, علیکم السلام, اس میں اگر آپ دیکھیں تو کس طرح سے ہماری خواتین نے, ہماری عورتوں نے آزاداری کو بڑھایا ہے, آپ اس کا ذکر ہی نہیں کر سکتے. ہم میں سے ہر شخص میرے خیال سے اسی شہر میں پیدا ہوا ہے اور تقریباً یا بہت بڑا حصہ اس نے اس شہر میں گزارا ہے, خواتین کو اپنے آنے جانے, کھانے پینے, سونے جاگنے کا وقت کا اندازہ نہیں ہوتا بالکل بھی. اور اگرچہ بچے بڑے زچ ہو جاتے ہیں اور تکلیف میں آ جاتے ہیں, پھر مجلس, لیکن یہ جو پھر مجلس کہہ رہے ہوتے ہیں, ایک غیبی طریقے سے گھر میں ایک ایسی نورانیت منتقل ہو رہی ہوتی ہے جو بچوں کو 15-20 برس کے بعد جا کر پتہ لگتی ہے. لہٰذا اگر آپ یہ کہیں, جیسا کہ میں نے کہا, کہ دنیا میں کسی دین و مذہب میں یہ ڈھنگ نہیں ہے بات کرنے کا کہ جو آپ ایک لفظ ادا کیے بغیر بتا دیتے ہیں, جیسا کہ خاموش رہیے بالکل, اور ایک درود یا کسی بھی نعرے کے ساتھ تابوت نکلے امام حسین کا, سب چپ, یہ تابوت نکلے, گلی کا ایک چکر کاٹے, گھر میں آ کر اس تابوت کو رکھ دیا جائے, گفتگو ہو گئی بغیر ایک لفظ ادا کیے ہوئے. مشکیزہ علم, آج کل کی جدید نفسیات, میرا تو شعبہ نہیں ہے اور نہ میرا مطالعہ ہے اتنا, آپ میں سے کوئی اگر جانتا ہو
تو جتنے کثرت کے ساتھ نفسیاتی شعبوں کو، انسانی ذہن کے نفسیاتی خانوں کو ہماری عزاداری کے اجزاء نے بھرا ہے، کائنات میں کوئی دبستان فکر اسکول آف تھاٹ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں نے یہ کام کیا۔ ایک مشکیزے کے پیچھے اور ایک علم کے ساتھ آپ دو متضاد چیزوں کو جوڑ دیتے ہیں جن کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ سنیے گا، اس بات کو سمجھیے۔ ایک بچی ہے 4 برس کی، اس کا کیا کام تلوار سے، بہادری سے، اور ایک شخص ہے کہ جو 32 برس کا جوان ہے، صفوں کی صفوں سے لڑ جاتا ہے، عرب کے پہلوان اور سورماؤں میں سے ایک ہے۔ ان دو متضاد کرداروں کو آپ کا علم جوڑ دیتا ہے اور پورے بہترین طریقے سے پیغام کو پہنچا سکا۔ صبح ہو جائے گی اگر میں آپ کے سامنے کہوں، اور واقعاً یہ بڑی عجیب بات ہے۔ اب بات صحیح ہے کہ دیکھیے، مولانا یہ علم کی وجہ سے وہاں یہ ہو گیا تو تابوت کی وجہ سے وہاں نکلے تو وہاں یہ حرام کام ہو گیا، زلجنا وہاں نکلتا تو یہ حرام کام ہو گیا، تو سرکار خانہ کعبہ میں بھی طواف کے دوران جیبیں کٹتی ہیں اور رمی جمعرات کے دوران لوگ اپنے پیسے کھو بیٹھتے ہیں، کیا پاسپورٹ اور کیا ٹکٹ اور کیا ڈالر اور کیا ریال اور درہم۔ تو جو چیز جس طرح سے بنانے والے نے بنائی، اگر آپ اس راستے سے ہٹا دیں گے تو بنانے والے کا تو قصور نہیں ہے۔ خداوند تبارک و تعالیٰ نے آدم کو بنایا، شیطان نے سجدہ نہ کیا، تو قصور خدا کا ہے یا شیطان کی شیطانت کا ہے؟ درود پڑھے محمد علی محمد۔ اور استقبال محرم کے حوالے سے اس میں کتنی باتیں ہیں۔ ہم جہاں پر ہیں مستقل جس امام باڑے میں، اگر خدمت کہا جائے اس کو تو، اور خدمت کے عنوان سے امام اس کو دیکھیں تو وہاں پر والنٹیئر کے ساتھ ایک الگ گفتگو ہے، جو ہماری بچیاں والنٹیئر ہیں ان کے ساتھ الگ گفتگو ہے، جو نظر نیاز کھلاتی ہے کمیٹی اس کو الگ تہذیب طریقہ ادب تہذیب سکھانی ہوتی ہے۔ اور ایک سلسلہ ہے کہ جو بڑا ایک عجیب ہے عزا کا، جس طرح سے آپ حضرات ادب اور تمیز اور تہذیب اور قرینے اور قاعدے کے ساتھ فرش عزا پر تشریف لاتے ہیں، اسی طرح سے ممبر پر بیٹھنے والے کو بھی تہذیب عزاداری کا خیال رکھنا چاہیے۔ آپ فرش عزا کا خیال رکھیں، ممبر پر بیٹھنے والا عزاداروں کا اور ان کے احترام اور ان کی وقار اور عزت نفس کو محفوظ خاطر رکھ کر گفتگو کرے، یہ پھر ایک الگ گفتگو ہے کہ کس طرح سے۔ مجھے نہیں پتا والنٹیئر یہاں بیٹھیں گے نہیں بیٹھے، لیکن بہرحال یہ بھی ایک اپنی الگ گفتگو ہے ایک جگہ پر۔ اور کربلا میں آپ کو بہت ساری چیزیں مل جاتی ہیں، اگر آپ دیکھیں کہ مولا کے دشمن سے کس طرح سے ابوالفضل عباس نے گفتگو کی اور مولا کے چاہنے والے سے کس طرح گفتگو کی۔ شمر شب عاشور آیا، مولا عباس نے جواب نہیں دیا جب تک کہ امام حسین نے اجازت نہ دی۔ حر آ رہا ہے، اس موقع پر حضرت عباس کی گفتگو دیکھیے، جب لشکر کی یزید کے لشکر کی ٹکڑی آئی حملہ کرنے کے لیے، تو امام حسین نے فرمایا بھیا دیکھو جا کر کیا کام ہے، گئے کہا کہ بیعت کرنی ہے نہیں کرنی، کہا بات واضح بھائی کہہ چکا ہے میرا، کہا جنگ کرو رات کو ختم کرو قصے کو۔ اب مولا عباس کا جملہ، یہیں ٹھہرو اپنے بھائی سے پوچھ کے آتا ہوں کیا کرنا ہے۔ آپ کو مولا عباس کو نہیں پتا کہ کیا کرنا ہے، یعنی تہذیب طریقہ امامت میں فنا ہونا، دائرہ امامت سے رتی برابر بھی قدم کو باہر نکالنے کا عمل اور فعل نہیں، ارادہ بھی نہ کرنا، یہ ہے کربلا کا خلاصہ۔ اور میں آؤں، جو میں نے آیت آپ کے سامنے پڑھی وہ مشہور معروف آیت ہے، دسیوں بیسیوں ہزاروں دفعہ آپ سن چکے ہیں، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ۔ یہ وہ آیت ہے جس نے میزان ربوبیت میں، میزان یعنی ترازو، ربوبیت کے ترازو میں ایک ہلچل بپا کر دی۔ اور یہ آیت جب نازل ہوئی کیسے ہلچل بپا کی؟ خدا نے تمام پیغمبروں کو خلق کیا، رسول خدا کو خلق کیا، بھیج دیا زمین میں، رسول خدا کو سب سے زیادہ القابات دے کر بھیجا، اور اس کے بعد ایک چھوٹی سی آیت رکھ دی قرآن میں کہ حبیب ان سے کہو کہ اگر تم میری نبوت کا، میرے کار رسالت کا اجر مجھے دینا چاہتے ہو تو میرے گھر والوں سے مودت کرو۔ رسالت ترازو کے اس پلڑے میں، مودت اہل بیت اس پلڑے میں۔ اب میں آپ سے سوال کرتا ہوں، توازن بگڑا ہوا ہے یا توازن قرینے کے ساتھ موجود ہے؟ اگر توازن قرینے کے ساتھ موجود ہے تو پھر عقیدہ رکھنا پڑے گا کہ محبت اہل بیت برابر ہے اجر رسالت کے، اور اگر توازن کو کوئی بگڑا ہوا مانے تو کافر ہو جائے گا، کیونکہ قرآن کی آیت ہے اگر توازن اور تعادل نہ ہوتا خدا ترازو میں رکھ کر مساوی ہم پلہ قرار نہ دیتا۔ لہذا اب یہاں پر آئیے، استقبال ماہ محرم کا مطلب کیا ہے، استقبال کا فلسفہ کیا ہے؟ اب وہ کہا جا رہا ہے کہ دیکھیے
اب جو جس نیت سے کہے مجھے غرض نہیں ہے، میں یہاں پر ذمہ دار ہوں جو میں نے مطالعہ کیا ہے، جو میں نے روایت کو پڑھا ہے، اخبار اور احادیث اہل بیت کو، روایات اہل بیت کو، اور اس کے بعد جو کلچر ہے ہمارا، اگر تھوڑی دیر کے لیے مان لیں ہم کہ روایت حدیثیں ہمارے پاس ہیں بھی نہیں، تو بر صغیر کی آزاداری کا کلچر بڑا عجیب و غریب ہے، اور ببانگ دہل اس نے چڑھ کر اپنی حکومت کا اظہار کیا ہے آزاداری کے کلچر میں. اور میں جملہ کو بظاہر جہاں سے آزاد ہوا، آغاز ہوا آزاداری کی ثقافت کا مغل ہندوستان میں، اگر اہم جگہوں کے نام دیے جائیں، ایک تو حیدرآباد دکن ہے، دوسرا یو پی کہیے آپ، کشمیر ہے، بہار اور بنگال ہے. جغرافیائی لحاظ سے یہ دیکھیں، اب مجھ پر آپ الزام مت لگا دیجیے گا کہ میں ملک کا دشمن ہوں اپنا، یہ تاریخی بات ہو رہی ہے سرکار. اب آپ لاکھ تاج محل آپ کو برا لگے، ہے وہ دشمن ملک میں، لاکھ آپ کو دہلی کا لال قلعہ برا لگے، ہے وہ دشمن ملک میں. تو بات یہ تاریخی حوالے سے ہو رہی ہے. تو وہاں پہ جو تمام چیزیں ہوئیں یہ خود ایک الگ چیز ہے. تو یہ جو استقبال ماہ محرم کیوں رکھا گیا، دیکھیے استقبال کرنا غلط ہے، 8 محرم کو الوداع کہنا مولا حسین کو غلط ہے. کہنے والا یہ نہیں سمجھ پایا کہ جب ہم استقبال محرم کی بات کرتے ہیں اور جب ہم الوداع کرتے ہیں عزاداری کو، تو اس کا مطلب کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ جب آپ استقبال کرتے ہیں کسی چیز کا، مثال دے دوں، نوجوان بچے بھی بیٹھے ہیں، واٹس ایپ پر آپ کے اپنے بیٹے بیٹی سے مسلسل روز گفتگو ہوتی ہے، صبح دوپہر شام، وہ گلف کے کسی ملک میں ہے جہاں پہ 2.5-1.5 گھنٹے کا فرق ہے، ویڈیو کال بھی ہو رہی ہے، آڈیو کال بھی ہو رہی ہے. ابھی 1 سال بعد آپ کی بیٹی یا بیٹا آتا ہے تو آپ کے پاس بات کرنے کو ہے نہیں، لیکن کیا آپ خوش نہیں ہوتے؟ کہتے ہیں کھانا پکائیے، بیٹی آ رہی ہے، بیٹا آ رہا ہے، 1 سال کے بعد آ رہا ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی کسی چیز کا خارجی طبعی فزیکل وجود، فزیکل ایگزسٹنس، اس کے اعتباری وجود سے ہٹ کر ہے. چاہنے والے سے آپ کو جتنی محبت ہو، جب دوریاں اپنے آخری مرحلے پر آ کر ختم ہو جائیں تو وہ لمحہ آپ کے لیے اہم ہوتا ہے. واٹس ایپ پہ بات ہو رہی ہے، بیٹی کی شکل دکھ رہی ہے، نواسے نواسیاں، پوتے پوتیاں دکھ رہے ہیں آپ کو، اور نہ جانے یہ سائنس کہاں تک جائے گی. ہر روز بات، صبح دوپہر شام بات ہو رہی ہے، بیٹیا دکھاؤ ذرا، بیٹا کیا کھا رہے ہو، وہ دکھا بھی دیتے ہیں آپ کو پتہ ہے. لیکن جب گھر میں آ رہا ہے تو یہ ایک الگ مسئلہ ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ فاصلہ ختم ہو رہا ہے جس کی وجہ سے آپ خوش ہیں. محرم، اگر آئمہ اہل بیت محرم کا استقبال نہ کرتے مختلف اور غیر معمولی طریقے سے، تو ہم بھی آ جائیے گا کل امام باڑہ میں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، سارے سال ہی محرم ہے اور یہ ہوتا رہے گا. آئمہ علیہ السلام نے، 8ویں امام سے روایت ملتی ہے، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، سے ملتی ہے کس طرح سے محرم کا استقبال کیا جائے. 7ویں امام کا واقعہ موجود ہے، 6ویں امام کا واقعہ موجود ہے، 8ویں امام کی حدیث موجود ہے، تمام کی تمام چیزیں. تو استقبال کا فلسفہ سمجھ میں آیا. ہم ہر کام صرف اپنی عمر کے لیے، میں اپنی عمر کے لیے نہیں کر رہا کہ جو میری عمر کی طرح کے لوگ بیٹھے ہیں یا مجھ سے بزرگ یا کچھ چھوٹے یا بہت چھوٹے، ہمیں کچھ چیزیں اپنی نسل کو بتانے کے لیے کرنی. دیکھو بیٹا، کل سے امام حسین سفر میں ہیں، آج پہلی محرم میں ہم چاندنی بچھا رہے ہیں، کل امام حسین داخل ہوں گے. یعنی کیا مطلب؟ سنیے اس جملے کو. آپ اپنے بچے کو 1400 سال پہلے لے جاتے ہیں، امام حسین ادھر ذی شرف ذو شرف اور منزل ذو حسم، اور اس کے بعد داخل ہوئے غازریہ میں، آپ کی اولاد کا بھی ذہن امام حسین کے ساتھ ساتھ سفر کر رہا ہے. جب 2 محرم کو امام حسین ذوالجناح سے زمین پر قدم رنجہ فرمایا، آپ اس واقعے کا ذکر کرتے ہیں. یعنی کیا مطلب؟ یعنی بیٹا دیکھو، تمہارا مولا 1400 برس پہلے فرات کے کنارے سے پڑاؤ ڈال رہا ہے، آپ کے بچے اور بچی کا ذہن بھی وہاں چلا جائے. یعنی کیا مطلب؟ استقبال یعنی اپنے آپ کو تاریخ کربلا سے جوڑ کر رکھنا، اس تاریخ سے نہیں جو آج بن رہی ہے، اس تاریخ سے جو 1400 سال پہلے رقم ہو چکی. اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیے. اور جو آیت، اب میں اس آیت کا ربط اور ارتباط اور تعلق بیان کروں آپ کی خدمت میں، کہ جو میں نے آیت پڑھی قل لا، سورہ شورا کی آیت، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ، حبیب ان سے کہہ دو کہ ہم اجر رسالت کے سلسلے میں تم سے سوائے اس کے کچھ نہیں مانگتے کہ ہمارے گھر والوں سے مودت رکھو. اس کا تعلق کیا استقبال محرم سے؟ استقبال محرم سے، آئمہ کی شہادتوں کی مجالس سے، آئمہ کے میلادوں سے، مباہلے سے، مولا کائنات جناب امیر نے انگوٹھی صدقے میں دی، جتنی بھی خوشی اور غم کے مواقع ہیں اہل بیت کے، وہ قرآن میں کہاں پر ملتے ہیں آپ کو؟ اسی آیت میں گڑے ہوئے ہیں وہ تمام معانی اور مضامین. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ. سرکار آج جناب امیر نے انگوٹھی دی تھی صدقے میں، آپ روزہ رکھیں صدقہ دے رہے ہیں، آپ سے کیا تعلق ہے؟ مودت ہے کہ نہیں ہے؟ بھائی آیت اتری تھی میرے مولا کے لیے، آپ سے کیا تعلق ہے؟
بھائی میرا مولا خوش ہو رہا ہے. خوب توجہ کیجیے گا کہ اشارہ کر کے آگے بڑھ جاؤں. جب جناب سیدہ تشریف فرما ہوئی ہیں اپنے بیاہ کے بعد جناب امیر کے گھر میں, حمزہ آگے آگے ہیں, سلمان, مقداد, ابوزہ خوش ہیں, ان کو کیا مل رہا ہے؟ رسول خدا نے کتنے تحفے ان کو دیے. یہ وہی اپنا موٹا جھوٹا کپڑا پہن کے فاقے کر کے سو جائیں گے. خوشی کس بات کی ہے؟ خوشی اس بات کی کہ ان کے دلی جذبات جڑے ہوئے ہیں اہل بیت کی خوشی سے. اب کسی کو جتنی بھی آگ لگ رہی ہے رخصتی کے وقت, ان کے وجود کے اندر خوشی معجزن ہے. لہٰذا اگر آپ جا کر دیکھیں زیارت آل یاسین مفاتی میں, آپ سب پڑھتے ہیں جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد, اس دعا کے بعد, اس زیارت کے بعد ایک دعا ہے پروردگار, بڑی خوبصورت دعا ہے اور اس کو پڑھیے ترجمے کے ساتھ. وہاں پر ہے پروردگار املا قلبی, پروردگار میرے دل کو میرے سینوں کو بھر دے, اس سے بھر دے اس سے بھر دے. آپ دعا کرتے ہیں میرے دل کو بھر, سینوں کو بھر, قلب کو بھر دے اس سے, فلاں چیز سے, فلاں چیز سے. وہاں پر ایک وملا موالاتی, وملا مودتی لنور الموالات لآل محمد, پروردگار میرے دل میں جو مودت کا جذبہ ہے نا, اس سے پہلے میں اس کو سمجھاؤں تھوڑی سی آپ کے سامنے تمہید اور مقدمے کے طور پہ ایک بات کروں. آپ کے دل میں ایک محبت کا خانہ ہے, ایک نفرت کا خانہ ہے, ایک ترحم کا ہے, ایک غصے کا ہے, ایک خوشی کا ہے, ہے نا. یعنی اگر آپ کوئی ناگوار خاطر واقعہ دیکھ لیں سڑک پہ, تو ہنسی اور خوشی اور شادمانی اور شادکامی کا خانہ نہیں بھرتا, آپ کے دل میں وہ خانہ بھرتا ہے جو غم کا خانہ ہے. اگر آپ دیکھیں کسی ماں نے اپنے بچوں کو گلے لگایا, تو آپ کے دل میں خوشی کے ساتھ ترحم کے جذبات آنکھوں سے آنسو نکل آئیں گے. اگر آپ دیکھتے ہیں کوئی بچہ پاس ہو گیا, آپ کے گھر کا بچہ نہ ہو, پاس ہو گیا محنت کی, تو یہاں غصے کا خانہ نہیں آتا, یہاں پر خوشی کا خانہ آتا ہے. تو ہر جذبہ جو عالم خارج میں اس جہان رنگ و بو میں رونما ہو رہا ہے, وہ آپ کے دل کے نفسیات کے خانے سے منسلک ہے. اور خدا نے اس عجیب انداز سے انسان کو خلق کیا ہے کہ کبھی یہ خانے گڑبڑ نہیں کرتے, مگر نسلوں میں اگر خرابی ہو تو خرابی ہو سکتی ہے. کہ سرکار کوئی کسی کو ہاتھوں پہ بلند کرے, اب کسی کو تکلیف ہو تو یہ الگ مسئلہ ہے, لیکن ہمیشہ خوشی اور غم کا خانہ, ترحم کا خانہ, جذبات کا, تیش کا, تل ملاہٹ کا, طمانینت کا, سکون کا, شادکامی کے خانے اپنے مربوطہ واقعات کو دیکھ کر ان میں وہ چیزیں بھر جاتی ہیں. تو یہاں پر زیارت آل یاسین کے بعد جو جملہ ہے, املا قلبی میرے دل کو بھر دے, کس چیز سے؟ فلاں چیز کو, میرے سینے کو حکمت سے بھر دے, میری آنکھوں کو بصیرت سے بھر دے, میری کانوں کو اچھے ذکر سے بھر دے, زبان کو اس سے بھر دے, سینے کو کس سے بھرے؟ پروردگار میرے دل میں جو مودت کا خانہ ہے نا, اس کو بھر دے آل محمد کی مودت کے ذریعے. یعنی میرے دل میں جو خانہ ہے نا مودت کا, اس میں کوئی جگہ باقی مت رکھی ہو پروردگار, اس کو بھر دے محمد آل محمد کی مودت سے, کہ اب اس میں کسی اور کی محبت کی آنے کی جگہ نہ بچے. جب آپ کہتے ہیں کہ یہ جگ ہے, اس میں لیمو کے شربت سے جگ کو بھر دیجئے, اب نہ اس میں پانی جا سکتا ہے, نہ پیٹرول, نہ تیزاب, کچھ بھی نہیں ڈال سکتے, ہم فلاں چیز ڈال دیں, کسی اور مایا لکوڈ سیال کے لیے استثناء قائل ہو جائیے, ایگزمپشن کر دیجئے. آپ کہیں گے مولانا جگہ ہی نہیں ہے تو کچھ ڈالیے گا. جو آپ کو جگہ تھی وہ آل محمد کی محبت سے بھر گئی. لہٰذا استقبال ماہ محرم یعنی قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ, استقبال ماہ محرم یعنی جناب سیدہ کے جذبات کے ساتھ چلنا. جملہ میرا ہے لیکن اس کی جڑیں روایت میں ہیں. کامل الزیارات چھٹے امام فرماتے ہیں, ما من عبد یبکی علی الحسین, کوئی خدا کا بندہ ایسا نہیں ہے جو مولا حسین پر گریہ کرے, مگر یہ کہ وصلہ فاطمہ وصلہ رسول اللہ و اسعدہا, لیکن یہ کہ جب مولا حسین پر وہ گریہ کرتا ہے تو اس کا دل, اگر یہ چھٹے امام کی زبان مبارک نہ ہوتی نا, تو کسی ماں نے آج تک ایسے بچے کو جانا نہیں ہے جو یہ جملہ کہہ سکتا. یہ صرف اور صرف سادہ آل محمد کی زبان ہے کہ جس کی لسان مبارک سے جملہ نکل رہا ہے. جملہ سنیے, ما من عبد یبکی علی الحسین, کوئی خدا کا بندہ ایسا نہیں ہے جو مولا حسین پر گریہ کرے, لیکن یہ بخدا میری زبان سے ترجمہ نہیں نکل رہا, وصلہ فاطمہ, اس کا دل فاطمہ کے دل سے جڑتا ہے, اس کا دل رسول خدا کے دل سے جڑتا ہے, وہ اسعدہا, اور وہ فاطمہ کے دل کو سکون اور شادکامی عطا کرتا ہے. یعنی اس کا الفاظ بدل دوں, امام حسین کی مجلس نہیں ہوتی یہاں پر کسی امام باڑے میں, یہاں پر شادی دل فاطمہ ہے. یہ آپ یا حسین لکھ کے نہیں لگاتے, یہ آپ لگاتے ہیں فاطمہ زہرا کے دل اور چین کا سکون. میں دور کیوں جاؤں, ہر شب جمعہ کو آپ خود پڑھتے ہیں, فما کانت اللہ ساتن وائزن بولادی الحسن, فما کانت اللہ ساتن وائزن بولادی الحسین,
تھوڑی دیر نہیں گزری تھی حسن آئے, اس کے بعد حسین آئے, سلام کیا, بی بی نے جواب کیا دیا, قرت عینی و ثمرت فؤادی, سلام ہو بیٹا تم پر, میری آنکھوں کی ٹھنڈک, میرے جگر کے سکون, جب آپ ماتم کرتے ہوئے یا حسین کہتے ہیں اور آپ کا دل تڑپتا ہے مولا حسین کی محبت میں, تو یہاں پر وہ مرحلہ ہے کہ آپ کا دل فاطمہ زہرا کے دل سے جڑتا ہے, کیونکہ آپ یا حسین نہیں کہہ رہے, آپ کے بی بی یا آپ کے اس بیٹے کا نام لے رہے ہیں جو آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, جو آپ کے جگر کا چین ہے, آپ کی آزاداری اس مرحلے پر ہے. لہٰذا کیونکہ اس مرحلے پر ہے, آزاداری کو فاطمہ زہرا دیکھ رہی ہے, گھر میں اکیلے بیٹھے ہیں, کیسٹ ویسٹ لگائیں, سی ڈی کچھ بھی جو آج کل سلسلے ہیں, ایک دوہے کے دو بند سنیں, چار آنسو بہائے, مجلس ہو گئی. کتنے پوسٹر لگیں گے اور کتنے کیمرے لگیں گے, خس و خاشاک کے برابر نہیں ہے, یہ ٹھوکر حسین ابن علی کے لیے لائق نہیں ہے یہ دنیا, کہ اس دنیا کی چیزوں کو, سید الشہداء کی آزاداری کو انسانی اور بشری پیمانوں پر تول کر عظمت اور اس کی منزلت کا تعین کیا جائے. خوب توجہ کیجیے گا اس بات پر, آزاداری اگر ایک دفعہ داخل ہو گئی اس چیز میں کہ دنیاوی پیمانوں کے ذریعے, سرکار حسین ابن علی کشکول لے کر نہیں کھڑے آپ کے سامنے, آپ کھڑے ہیں اور ہم کیا فرشتے کھڑے ہیں حسین ابن علی کے سامنے. لہٰذا یہ سب کا سب کیا ہے, قل لا اسألکم علیہ اجرًا الا المودۃ کی تفسیر ہے. کیوں جا رہے ہو بھائی مجلس میں, رسول خدا سے محبت ہے, تو رسول خدا کا کیا تعلق, وہ تو ان کا نواسا قتل کیا گیا تھا 10 محرم کو. سرکار یہ وہی نواسا تھا جس کو زبان چسائی تھی, جس کے بارے میں کہا تھا کہ یہ اپنے پشت پر سوار کروایا تھا, ممبر چھوڑ کر اتر آئے تھے اسی گھر کے دروازے کو مسجد صحن میں. ایک فضیلت تو بتائی جائے, کم ترین فضیلت لفظ کے حوالے سے اور بالا ترین فضیلت معنی اور مضمون اور حقیقت کے حوالے سے, پر رسول خدا فرما رہے ہیں ہر نبی کی نسل کو اس نبی کے صلب میں رکھا گیا اور میری نسل کو علی کے صلب میں رکھا گیا. جب میں نے حدیث پڑھی ہے, بخدا یہ حدیث, اس حدیث کی تشریح میں کیا کروں, اگر صرف یہی حدیث ہو جناب امیر کی فضیلت کے لیے, تمام حدیثوں کو آپ دریا برد کر دیجئے, صحرا دیجئے کتابوں کو, ٹھنڈا کر دیجئے سمندر میں, صرف ایک یہی جملہ ہو میری نسل علی کے صلب سے چلے گی, اس کا مطلب کیا ہے پتہ ہے, بیٹے ہیں علی کے, نسبت ہے مجھ سے. یہ صلب علی ابن ابی طالب کی طہارت کا تعین کون کرے گا کہ جس کی صلب کی اولادیں رسول خدا کی اولادیں قرار دی جا رہی ہیں, یہ صلب ہے کس کا, یہ بچے ہیں کس کے, رسول خدا کے, رحمت للعالمین, قسیم النار والجنہ, شہ الاولاد, تمام کی تمام فضیلتیں جو قرآن مجید میں آئی ہیں رسول خدا کے لیے. وہ ہستی کہتی ہے یا رسول اللہ آپ کا ایک بیٹا طاہر تھا, ایک ابراہیم تھا, ایک قاسم تھا, یہ تین بیٹے آپ کے تھے, تو یہ علی سے. آپ کب کہتے ہیں یہ جملہ؟ دو علماء ہیں ہمارے امام کے شاگرد, امام نے فرمایا عمری و ابنہ ثقتان, یہ دونوں باپ بیٹے ہمارے بڑے بااعتماد ہیں. ما ادی عنی فانی یؤدیان وما قال عنی فانی یقولان, یہ جو بھی کہیں نا ہماری طرف نسبت دے کے سمجھ لو ہم کہہ رہے ہیں, اور جو بھی بات کہیں گے امام نے کہی ہے سمجھ لو ہم نے کہی ہے. یہ بڑی فضیلت ہے ان دو علماء کے لیے, عثمان ابن سعید, محمد ابن عثمان, حسن ابن روح, علی ابن محمد السمری, یہ چار جو نائبین خاص ہیں. جو تم کہہ رہے ہو اگر تم کہہ رہے ہو ہم نے کہا, مانو کہ ہم نے کہا, یہ بہت بڑی فضیلت ہے. اب اگر رسول خدا کہیں کہ دیکھو تم تو دیکھ رہے ہیں یہ بیٹے علی کے, لیکن میرے بیٹے ہیں ابن رسول اللہ, اس سے بڑھ کر کیا فضیلت, آپ رسول خدا کے بیٹے کی شہادت کی یاد مناتے ہیں. کیوں مناتے ہیں؟ قرآن نے کہا بھائی جب خوشی کا موقع ہوتا ہے تو خوشی ہوتی ہے, جب غم کا موقع ہے تو غمی ہوتی ہے. میں مثال دوں, کوئی زمیندار ہے, چودھری ہے, وڈیرا ہے, جاگیردار ہے کسی گاؤں میں, اس کے یہاں بیٹا پیدا ہوا, اس کے کسان بھی جاتے ہیں, اس کے گھر کے آگے جھاڑو دینے والا بھی جاتا ہے, جو اس کے گھر کے آگے سے کچرا چنے گا وہ بھی جاتا ہے, اس کا ڈرائیور بھی جائے گا. کیوں آئے ہو بھائی, جمع ہوئے ہو, سکر آپ کی خوشی ہے, تو خوشی تو آ گئی, ہمارے یہاں بیٹے کی ولادت ہو گئی, بیٹی کی ولادت ہو گئی, مبارکباد دینے آئے, تو تم کیا مبارکباد دو گے, تمہاری حیثیت, تم تو خود ہمارے رزق کو کھا رہے ہو. نہیں سرکار, وفاداری کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آپ کی خوشی میں خوش ہوں. لہٰذا اور جب وہ آتا ہے تو اس کو انعام بھی ملتا ہے, اچھا تم ہماری خوشی میں خوش ہو لہٰذا یہ انعام رکھو. اس مثال کے بعد اب مجھے آگے بات نہیں کرنی, لہٰذا چلیے آپ امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں. اب اتنے میں آپ کو کیسے بتاؤں, اتنے انحرافات سے نکل کر 1400 برس میں یہ آزاداری خالص طریقے سے آپ تک پہنچی ہے کہ جس کا امکان نہیں ہے.
غلط افکار، غلط نظریات جو بالکل آئمہ کے نظریات سے ٹکرا رہے ہیں، ان تمام نظریات سے بچا کر چھٹے اور ساتویں اور آٹھویں امام نے آپ تک عزاداری پہنچائی، راویان اور جو محدثین تھے انہوں نے آپ تک اس عزاداری کو پہنچایا بڑے عجیب انداز سے۔ ایک شخص ہے وہ کہتا ہے امام حسین کو شہادت ملی، ملی، اچھی چیز ملی کہ بری چیز؟ اچھی چیز، اچھی چیز پر خوش ہونا چاہیے یا رونا چاہیے؟ نوجوان کہتا ہے خوش ہونا چاہیے، تو تم غلط کرتے ہو، عاشور کے دن رونا رونا پیٹنا مچاتے ہو۔ کیا جواب ہے اس کا؟ اس کا جواب بڑا آسان ہے، رسول خدا نے کیا کیا؟ رسول خدا نے جب شہادت مولا حسین کا ذکر کیا، گریہ کیا یا خوش ہوئے؟ آپ اپنے فلسفے کے گھوڑے دوڑائیں گے یا رسول خدا کے ذریعے اس مسئلے کو حل کریں گے؟ اس کے تفصیلی جواب ہے، میں اس وقت جانا نہیں چاہتا مسئلے کو۔ تو یہ تمام کی تمام چیزیں تھیں، اور پھر اس کے بعد عجیب و غریب قسم، لیکن بھارت جوش ملی آبادی کا مجھے ایک بند یاد آ رہا ہے اس وقت، اور بڑا خوبصورت بند ہے جوش ملی آبادی کا، اور یہ میرے خیال سے ان کا جو مرثیہ ہے، موت محمد آل محمد کی نظر میں شاید، یا وحدت انسانی، ان دونوں میں سے کسی ایک میں، بھارت وہ کہتے ہیں، گیر و دار کربلا پر اے شہید محترم، عقل نازاں ہیں مگر جذبات کی آنکھیں ہیں نم۔ بخدا میں نے اس سے خوبصورت بند نہیں دیکھا مولا حسین کی شہادت۔ یہ جوش کی خوبصورتی ہے، قادر الکلامی ہے، کہ شاید بر صغیر میں، میرا مطالعہ بڑا قلیل ہے، میں نہیں دیکھ سکا کہ جو متضاد چیزوں کو اس طرح سے جوڑ کر حل کر کے دے۔ گیر و دار یعنی نوجوان بچوں کے لیے کہہ رہا ہوں، یعنی کربلا کی جنگ، گیر و دار یعنی کربلا کی جھڑپ، کربلا کی جنگ۔ کیونکہ تیرے جذبہ نصرت میں ہے آہنگ غم، اس لیے آنسو چڑھاتے ہیں تیری بانی پہ ہم، عقل کا فرمان ہے لغزش نہ آئے پاؤں میں، جشن فتح کربلا ہو آنسوؤں کی چھاؤں میں۔ لہذا کتنے خوبصورت طریقے سے، تجھ پہ بے روئے جوش، تجھ پہ بے روئے نہیں اٹھتے کسی محفل سے ہم، کیا کریں مجبور ہو جاتے ہیں اپنے دل سے ہم۔ یعنی قلب کا جب تک تعلق نہیں ہوگا سید الشہداء سے، گریہ نہیں آئے گا۔ کربلا کوئی فلسفی داستان نہیں ہے، میتھمیٹکس کی خشک ایکویشن نہیں ہے جس کے ساتھ آپ کا جذباتی لگاؤ نہ ہو۔ صاحب سورج یہاں سے کتنے کروڑ سال کے فاصلے پر ہے، اتنے کروڑ لائٹ ایئرس کے فاصلے پر ہے، ایک حقیقت ہے، لیکن آپ کو کبھی سورج سے محبت نہیں ہوتی، اس سفر سے روشنی کی محبت نہیں ہوتی۔ حسین ابن علی وہ حقیقت ہے جو لوگوں کی عقل اور لوگوں کے جذبات پر حکمرانی کرتا ہے۔ لہٰذا اس بات کو ان لوگوں کی، چلیے ساتویں امام کی بارگاہ میں۔ آٹھویں امام فرماتے ہیں کہ، آٹھویں امام کی حدیث ہے ساتویں امام کے بارے میں، کہ کان اذا دخل شہر المحرم، یا کان اذا رأى ہلال المحرم، جب میرے بابا، آٹھویں امام فرما رہے ہیں اپنے پدر بزرگ کے بارے میں، میرے بابا جب محرم کا چاند دیکھتے تھے، یظہر آثار الکعبۃ علی وجہہ، تو میرے بابا کے چہرے پر تکلیف، درد، رنج اور غم کے آثار نمایاں ہو جاتے تھے۔ فاذا کان العاشر من المحرم، اور جب دسواں دن آتا تھا محرم کا، تو کان یوم حزن ہی و مصیبت ہی و بکا ہی، دسویں محرم جب آتی تھی تو میرے بابا کی مصیبت، بکا، حزن اور ماتم کا دن ہوتا تھا۔ آپ نے توجہ فرمائی کہ ادھر ہلال محرم دیکھا، ادھر ساتویں امام کے چہرے پر غم اور رنج اور اندو اور مصیبت کے آثار نمایاں ہوئے۔ یعنی اگر اس سے پہلے بھی یہی آثار ہوتے غم کے، تو آٹھویں امام یہ حدیث بیان نہ فرماتے۔ اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ ذی الحج کی 29ویں تاریخ تک ساتویں امام کا چہرہ حشاش و بشاش ہوتا تھا موقع کی مناسبتوں کے حوالے سے، لیکن ادھر چاند دیکھا محرم کا، ادھر امام کے چہرے پر وکان لا یرا ظاہکاً، اور پورے کے پورے ایام محرم میں، ایام اعضا میں، میرے بابا کو کسی نے ہنستے ہوئے نہیں دیکھا محرم کے ایام میں۔ لہذا یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے کہ ہم یہ کہیں کہ صاحب محرم تو سارا سال ہے، امام حسین پورے سال ہیں، امام حسین پورے سال ہیں، لیکن غم حسین پہلی محرم سے شروع ہو کر آٹھ ربیع الاول کو ختم ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ میں نے جو پوری زحمت کی آپ کے سامنے اور آپ کو زحمت دی کہ کسی چیز کا داخل ہونا اور کسی چیز کا خارج ہونا۔ آپ جاتے ہیں زیارت پر، آپ الوداع کی زیارت پڑھتے ہیں کہ نہیں پڑھتے؟ پڑھتے ہیں، کہتے ہیں یبن رسول اللہ اللہم ارزقنی العود ثم العود ثم العود، اللہم لا تجعل آخر العهد منی لزیارت قبر ابن اخی، ابن بنت اخی، بنت نبی، پروردگار اس زیارت کو جو مولا حسین کی قبر پر آیا ہوں آخری زیارت مت قرار دیجو، یہ کون ہے جس کی قبر پر آیا ہوں؟ تیری نبی کی
بیٹی کا بیٹا، وہ کہہ دو حسین ابن علی، پورے پروٹوکول کو مد نظر رکھ کر، عالم غیب سے جس طرح سے نازل ہوئی ہے یہ حقیقت، اس کو مد نظر رکھ کر پروردگار اس میری زیارت کو آخری زیارت قرار مت دیجو، ورزقنی العود ثم العود ثم العود، میں پھر آؤں اور پھر آؤں اور پھر آؤں. موسم اچھا تھا، گرمی تھی، سردی تھی، چپل کھو گئی، مشکل ہوئی، بس نہیں ملی، دوبارہ آ رہے ہو جان جوکھوں میں ڈال کے مصیبت میں. ارے اللہ کا شکر ادا کرو مصیبت سے جان چھوٹی، اپنے گھر جا رہے ہو، اگلے سال پھر آؤں، کیونکہ جو تکلیفیں برداشت کروں گا نا وہ اس روزے کو دیکھنے کے مقابلے میں ہیچ ہیں. لہٰذا آپ جب الوداع کے بارے میں ذکر کرتے ہیں، اللہم پروردگار میں یہ آخری زیارت ہے، تو جب آپ یہاں پر ہیں تو امام زمانہ مجھ کو اور آپ کو اس وقت نہیں دیکھ رہا. ہمارا عقیدہ ہے کہ ہمارے آئمہ کے سامنے ہمارے اعمال ہر پیر کو، ہر شب جمعہ کو، ہر صبح و شام ان کے سامنے عرضہ کیا جاتا ہے، پیش کیے جاتے ہیں، تو ہمارا امام ہر جگہ پر موجود ہے، ہمیں دیکھ رہا ہے ہمارے اعمال کو. تو پھر یہ آپ کیوں کہتے ہیں؟ اس وجہ سے کہ روزے کی اپنی ایک خاص حقیقت ہے جو کائنات میں کسی مقام کی حقیقت نہیں، جو قبر حسین ابن علی کی. لہٰذا جب پہلی محرم کا چاند دکھتا ہے تو یہ وہ چاند ہے، اس جیسا چاند پورے 11 مہینوں میں کہیں اور نہیں ہے، یہ جو ایام میں نہیں ہے. آپ اپنی قوم کی تربیت کرتے ہیں، اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں، بیٹا چاند محرم کا نظر آ گیا، اب نہیں، اب نہیں بیٹا، سالگرہ نہیں ہو سکتی، اب بیٹا نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، ضروری ہے بہت کپڑے خریدنا، جی یونیفارم ہے تو جاؤ خرید لو بیٹا، ضرورت کی حد تک کوئی نئی خریداری نہیں، 10 شرٹس. اچھا یہ میں بات کر رہا ہوں اس زمانے کی جب محرم ایسا ہوتا تھا. اب تو سرکار سیلیبریٹی شو ہے، یہ مجھے کہنے دیجیے آپ. اور خیر بات بہت لمبی ہو جائے گی. آخری چیز بچی ہے آپ کے پاس، عزاداری. کچھ نہیں ہے اس کے بعد اگر یہ چھن گئی تو. عزاداری کا مطلب ہی نہیں ماتم کرنا، سینہ زنی، امام باڑے میں آ جانا. اس پورے کے پورے آداب اور رسوم کے ساتھ جو آپ کو پنجتن سے ملا ہے اس کا نام ہے عزاداری. لہذا لہذا جب آپ فاقہ شکنی کرتے ہیں اپنے گھر میں، سادہ کھانا پکاتے ہیں، بچہ کہے وہ جوس کے 3 مختلف جوس میں رکھ دیجئے آئس کریم فاقہ شکنی کے لیے، آپ کہتے نہیں بیٹا یہ عصر کا وقت ہے، کٹھن ترین وقت ہے آل محمد پر، فاقہ شکنی کی اجازت دی گئی ہے. سیلیبریٹ نہیں کر رہے آپ فاقہ شکنی کو، آپ یاد منا رہے ہیں کچھ لوگوں کی. بیٹا 3 طرح کی آئس کریمیں رکھنی ہیں، 4 طرح کی ڈرنکس غدیر پہ، ابھی نہیں ہوگا، خوب توجہ کیجیے اس بات پر. اور میں اس طرف جانا نہیں چاہتا. بہت شکریہ سب کا، نوازی صاحب، درود بھیجے محمد آل محمد. اس بات کو سمجھیے، آئمہ راضی نہیں ہوئے اس بات پر کہ آپ کو گریے کی کیفیت کے سلسلے میں آزاد چھوڑا جائے. کیا مطلب؟ من بقا او ابقا او تباقا، رو رہے ہو یہ ثواب ہے، رونا نہیں آ رہا رلاؤ. میں نہیں رویا، مجلس پڑھی، میں نے رلایا آپ کو، میں شامل ہو گیا. اچھا رونا نہیں آ رہا، رونے جیسی شکل بناؤ. کوئی صاحب کہنا یہ تو آئمہ نے اداکاری، یہ تو اداکاری ہے. آپ اس حصے کو لے رہے ہیں، اس حصے کو نہیں لے رہے. میں اس کو مثال کے ذریعے واضح کروں، 14 سال ہو گئے آپ لوگ ابھی تک یہ سلسلہ حل ہی نہیں ہوا آپ کا، امام حسین کے غم کا. کیا مطلب ہے اتنی دیر سے آپ لوگ ابھی تک منا رہے ہیں عزاداری؟ دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی؟ آپ یہ مت کہیے کہ اب تک کیوں منا رہے ہیں، آپ ان لوگوں سے پوچھیے کہ آخر اس غم میں کتنی گہرائی ہے جو اب بھی چوں کا توں باقی ہے. آپ ادھر سے سوال کیوں نہیں کر رہے؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اچھا آئمہ نے نعوذ باللہ اداکاری سکھائی ہے، آپ ادھر سے کیوں نہیں کر رہے کہ صادق آل محمد جو فلسفہ، کلام، منطق، فقہ، قرآن و تفسیر کا علم جس کی جنبش ابرو پر ہے، وہ ہستی اس علم کے مقام پر ہے، زہد کے مقام پر ہے، جناب امیر المومنین علم کے اس مقام پر ہیں، اس کے باوجود یہ ہستی فرمائے کہ رونے والوں جیسی شکل بناؤ. تو آپ اس پر اعتراض مت کیجئے کہ یہ کیا اداکاری سکھائی جا رہی ہے، قضیے کی گہرائی کو محسوس کیجئے کہ وہ ہستی کہہ رہی ہے کہ رونے جیسی شکل بناؤ. توجہ فرمائیے آپ نے. لہذا فرمایا کہ اس کو یہ تمام ثواب ملے گا، من بقا ابقا و تباقا، یہ رونے کی ایک حد ہے. دوسرا کیا کہا گیا؟ رحم اللہ وجوہا تغیرت من اجل حسین، چھٹے امام خدا ان چہروں پر رحمت نازل کرے
کہ جو حسین کی وجہ سے متغیر ہیں. کیا مطلب؟ اس جملے کی حدود کہاں تک ہیں؟ مجلس میں بیٹھے ذاکر نے ایک جملہ پڑھا, رونا نہیں آ رہا, ایک دم سے رونا آیا, چہرہ متغیر ہو گیا, امام کی دعا آپ کے چہرے کے شامل حال ہوئی. عاشور کے جلوس میں گئے بچے, وہ اب دیکھیے کوئی بیمار ہے الگ چیز ہے, یہ خوب توجہ سے, کوئی کسی کو اسکن کا کوئی پرابلم ہے وہ ایک الگ چیز ہے, بیچارہ وہ کریم موئسچرائزنگ لگا کے جائے, لیکن بچے وہ مانا سن ٹین ہے اس لیے وہ لگا کے جا رہے ہیں, سن بلاکنگ ہے. اور تم کیا بات کر رہے ہو میاں, ایسے ہوتی ہے عزاداری؟ جاؤ جا کے اتنے نازک ہو تو بیٹھو اپنے گھر میں اماں کے پاس اپنے. یہ عزاداری امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی, یہاں پر فیشن ویشن شو نہیں ہے, نکلو یہاں پر. چھٹا امام فرما رہا ہے تمہارا, اگر جھلسنے کی وجہ سے, سردی کی وجہ سے تم نے ایک تماچا لگا لیا, گریا کیا, چہرہ متغیر ہو گیا, امام فرمایا تمہارے چہروں پر خدا کی رحمت نازل ہو رہی ہے. اور پھر فرمایا گریے کی حدود کو دیکھیا, اور پھر کیا فرمایا کہ من بکر آئندہ مصابنا, جس کے سامنے ہمارا ذکر کیا جائے, اغرا رقت آئینہ ہو, اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئیں. اردو سمجھنے والا مجمع بیٹھا ہے, آنکھوں میں آنسو بھر آئیں, ٹپکے نہیں, چھلکے نہیں. اچھا, آنسو بھرنے سے پہلے کا مرحلہ پتا ہے آپ کو؟ چہرہ, اس پر گریے اور کرب کی کیفیت آئے, یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا. تغیرت من اجل الحسین, آپ کا چہرہ متغیر ہوا, خدا کی رحمت آ گئی. اگلا مرحلہ, ذکر آئندہ مصابنا, اس کے سامنے ہمارے مصائب کا ذکر کیا گیا, اغرا رقت آئینہ ہو, آنکھوں میں آنسو بھرائے. ایک قدم اور آگے بڑھے آپ, چہرہ متغیر ہوا, اب آپ کی آنکھوں میں آنسو بھرائے, ٹپکے نہیں, چھلکے نہیں, آنسو بھرائے. اگلا مرحلہ کیا ہے, حتی تسیل دموعہ علی خدی ہے, یہاں تک کہ آنسو ٹپک کے بہنے لگیں. اس کے بعد کا مرحلہ کیا ہے, گریے کی شدت طاری ہوئی, اللہم ارحم الصرخت التي خرجت لنا, خدایا گریے کے دوران اس چیخ پر رحم فرما کے جو ہماری یاد میں نکلے. تمام کے تمام مراحل پر مولا حسین کی عزاداری کے آپ کے چھٹے امام کی نظر ہے, معصومین کی نظر ہے, جناب سیدہ کی نظر ہے, یعنی آپ کے غم, کرب, اندو, حزن اور ملال کی کسی کیفیت کو آپ کے چھٹے امام نے خالی نہیں جانے دیا ہے. یہ ہے استقبال محرم, یہ ہے سید الشہداء اور ائمہ اہل بیت پر, اہل بیت کے مصائب پر گریہ کرنے کی فضیلت, اس کا اجر اور ثواب روایت میں ہمارے پاس. بہت سے گناہ ایسے ہیں جتنا صدقہ خیرات کر لیجئے معاف نہیں ہوتے, مگر یہ کہ حسین ابن علی پر گریہ کرو. درود بھیجے مولا حسین کی بارگاہ میں. لہذا اگر آپ یہ دیکھیں, چھٹ سات امام فرما رہے ہیں, یظہر آسا ان کا ابد علی وجہ. اور پھر ہمیں کیا تاریخ میں ملتا ہے, مقاتل میں, ارباب مقاتل نے کیا لکھا ہے کہ جب یہ بیویاں آ گئیں, ایک سال تک گریہ کیا, عبید اللہ کا سر آیا, جنرل مختار نے قیام کیا, سر کاٹ کر بھیجے, پھر خواتین نے, اہل بیت کی ہاشمیات نے, بیویوں نے اپنے سروں میں تیل ڈالے اور کنگا کیا, اور وہ اس عزاداری کیفیت سے نکلی. کیا کرتی تھی ایک سال تک, گریہ, نماز پڑھی, تعقیبات, تہجد, گریہ, تلاوت قرآن سے ختم کیا, گریہ. اب خواتین اگر گریہ کر رہی ہیں تو کھانا کون پکائے گا؟ امام سجاد نے کہا آپ گریہ کیجئے, کھانے کا انتظام میں کر لوں. عزاداروں کے لیے کھانا پکانا امام سجاد کی سنت ہے, خوب توجہ کیجیے, معمولی چیز ہے. امام سجاد جب نے سنا عبادتیں کیجئے جا کر, آپ کہا کہ آپ گریہ کیجئے, کھانا میں آپ کے لیے پکاؤں گا. آپ سمجھ رہے ہیں کہ کتنا یہ شدید مرحلہ ہے. جناب رباب ایک سال تک دھوپ میں بیٹھی ہیں. اچھا, امام سجاد کون ہے؟ امام وقت ہے, حکم دے سکتے ہیں اپنی مادر گرامی کو؟ نہیں حکم دیا. یعنی کیا مطلب؟ یعنی اجازت دی جا رہی ہے کہ واقعہ کربلا کو جس طرح سے غم اور حزن کی کیفیت کے ساتھ منانا ہے. پہلی محرم, ریان ابن شبیب. دیکھیں میری طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے, کہا ابھی فضائل کی منزل ہے مصائب کی, مجھے خود نہیں پتا یہ مصائب پڑھ رہا ہوں یا میں فضائل پڑھ رہا ہوں. جی چاہ رہا گریہ کیجیے, جی نہیں چاہ رہا گریہ مت کیجیے, غور سے سنیے. امام حسین کی مجلس ہے, آزاد ہے, امام حسین کی عزاداری آزاد ہے, امام حسین کا مکتب آزاد ہے. محبت سے آنا چاہتے ہو تو آؤ, کرائیے تو ناگواری ہے تو صاحب جہاں پر ہیں وہیں اچھے, آپ وہیں پر رہیے, کوئی مسئلہ نہیں. آپ فضائل سمجھ کے سنیے مصائب سے. پہلی محرم, امام رضا السلام کو بلایا مامون نے 199 ہجری میں مدینے سے خراسان, اسی لیے مولا کی قبر وہاں پر ہے. امام تقریباً کئی مہینوں کے سفر کے بعد پہنچے خراسان 200 ہجری میں, تقریباً 6-7 مہینے لگے جہاں تک میں سمجھتا ہوں. جب پہنچے
اور 203 ہجری میں امام کی شہادت ہوئی. تقریباً 3.5 برس امام خراسان میں رہے. امام رضا صاحب پہلی محرم تھی ریان ابن شبیب. کون ہے یہ ریان ابن شبیب؟ یہ ہے معتصم کا ماموں. معتصم کون ہے؟ ہارون کا بیٹا. اس کی ایک اور بیوی سے جس کا نام تھا ماردہ. ہارون کے 3 بیٹوں کے ذکر بڑا مشہور ہے نام، ایک مامون جس نے امام رضا کو زہر دیا، ایک امین کہ جو مامون سے پہلے کچھ مہینوں کے لیے خلیفہ رہا، اور پھر جب امین کو قتل کر کے مامون اپنے بھائی کو قتل کر کے خلیفہ بنا، تو مامون کے مرنے کے بعد پھر معتصم بنا ابو اسحاق محمد ابن ہارون رشید. معتصم کیوں خلیفہ بنا؟ خلافت آنی چاہیے تھی مامون کے بیٹوں میں، کیونکہ بہت جنگجو تھا، بہادر تھا، شمشیر زن تھا، پڑھا لکھا نہیں تھا مامون کی طرح سے جتنا مامون پڑھا لکھا تھا. بہرحال معتصم جو تھا وہ خلیفہ بنا، اور یہ معتصم کا ماموں ہے ریان ابن شبیب. اس کی بہن کا نام ہے ماردہ، جو کہ معتصم کی ماں ہے اور ہارون کی زوجہ. یہ ریان ابن شبیب داخل ہوتا ہے امام رضا علیہ السلام کے پاس. اس کا مطلب واقعہ ہے 200 ہجری سے لے کر 203 ہجری تک کا، کیونکہ امام خراسان میں تھے. امام نے فرمایا، اے ابن شبیب، کیا تم جانتے ہو آج پہلی محرم ہے؟ کہا کہ جی ابن رسول. کہا کیا ہے؟ کہا کہ آج کے دن جناب زکریہ کی دعا قبول ہوئی تھی، انہوں نے یحییٰ کو مانگا تھا، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، حبل من لدنک ذریۃ طیبہ، اور آج کے دن کے روزے کا بڑا ثواب ہے، پہلی محرم کے روزے کا بڑا ثواب ہے. اس کے بعد امام نے ایک جملہ کہا ریان ابن شبیب سے، جو میں جملہ سب سے آخر میں پڑھوں گا، کیونکہ اس جملے کے بعد کچھ جملہ کہنے کی جگہ باقی بچتی نہیں ہے. 8ویں امام ہیں، 8 مرتبہ امام نے کہا یبن شبیب یبن شبیب یبن شبیب. جملے بڑے عجیب ہیں. ایک اس میں امام حسین کے قاتلوں پر لعنت کی فضیلت کو بیان کیا، ایک امام حسین پر زیارت کی فضیلت کو بیان کیا، ایک جملہ امام نے اس طویل حدیث میں، بڑی لمبی چوڑی حدیث ہے، اس حدیث میں امام حسین کے 7 جو شہید ہوئے ان کے مقام اور مرتبے کو بلند کیا، مختلف گفتگو فرمائی ہے، اور اس کے بعد ایک جملہ امام نے فرمایا بنی ہاشم کے 18 شہزادوں کے بارے میں، اور اس کے بعد آخر میں امام نے ایک عجیب جملہ فرمایا جو کہ میں آپ کے سامنے بتاتا ہوں ابھی. کہا یبن شبیب ان سرک ان تکون معنا، اگر تمہیں اچھا لگتا ہے کہ تم ہمارے ساتھ جنات خلد میں رہو تو امام حسین کے قاتلوں پر لعنت کرو، چاہتے ہو تمہارے گناہ بخشے جائیں حسین کی مسلسل زیارت کرتے رہو. اے یبن شبیب ان سرک ان یکون سبب من استشهد مع الحسین، اگر اے شبیب کے بیٹے اگر تجھے یہ بات پسند ہے، جملہ سن لیجیے گا، تشریح نہیں کرنے کا وقت، اگر تجھے یہ بات پسند ہے کہ امام حسین کے ساتھیوں کو جو شہادت کے بعد ثواب ملا اس میں تم بھی شریک ہو جاؤ، تو کلما ذکرتہم، جب بھی تمہیں حسین کے اصحاب یاد آئیں یہ جملہ کہنا، یا لیتنی کنت معہم فافوز فوزا عظیما، کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا تو بڑے بلند مقام پر فائز ہوتا. اس حدیث کی تشریح میں آپ کو سمجھاؤں کیسے اور خود سمجھوں کیسے؟ آپ کو یاد آئے امام حسین کے اصحاب، آپ بیٹھے ہیں 2023 میں، 61 ہجری کو 2023 میں مت لائیے، 2023 کے انسان سے کہا جا رہا ہے کہ 61 ہجری میں جاؤ. کربلا کو کھینچ کر آج نہیں لایا جا سکتا، آج کسی کربلا کا وجود نہیں ہے. کربلا میں جانا ہے تو 1400 سال پیچھے جاؤ. ان سرک ان یکون سباب مسعود مال حسین، اگر چاہتے ہو کہ حسین کے ساتھیوں کے ثواب میں شامل ہو، اپنی مرضی سے کہنے کا حق نہیں ہے آپ کو کہ یہ شہدا کے کربلا شہیدان کربلا کے برابر، وہ کربلا کے شہیدوں کے برابر، یہ کربلا کے شہیدوں کے برابر. آپ کو جانا پڑے گا کہاں پر 1400 سال پہلے. سرکار اگر کوئی دعویٰ یہ کر بھی لے تو کہاں ہے وہ حسین کے جس کے صدقے میں کربلا کربلا بنی؟ کہاں ہے وہ ابو الفضل عباس؟ کہاں ہے وہ جلے ہوئے خیمے؟ کہاں ہیں وہ بیویوں کی تشنگی؟ کہاں ہیں رسول کی بہوؤں اور بیٹیوں کی تشنگی؟ وہ کرب، وہ تکلیف، وہ تحمل، وہ برداشت، ان سب کو اکٹھا کیجئے تو کربلا بنتی ہے. خوب توجہ کیجئے گا اس بات پر، اگر ثواب ہو تو جب بھی یاد آئیں یہ جملہ کہو. اگر تم چاہتے ہو کہ گناہ بخشے جائیں ہمارے ساتھ اعلیٰ علیین میں رہو
تو یاد رکھو حسین کے زائر بنتے رہو، زیارت کرتے رہو، حسین کے قاتلوں پر لعنت بھیجتے رہو. اور پھر مولانا نے فرمایا کہ دیکھو یبن شبیب، تمہیں پتہ ہے کہ جب ہمارا کربلا کا واقعہ ہوا، ہمارے جد کو شہید کیا گیا، ان سے پہلے 18 بنی ہاشم کے نوجوان تھے کہ جو زمین پر پڑے ہوئے تھے، لَيْسَ لَهُمْ عَلَى وَجْهِ الْأَرْضِ شَبِيْهٌ. یہ وہ 18 نوجوان تھے، 18، خوب توجہ امام کے جملے، زمین پر ان جیسا کوئی اس وقت دوسرا تھا ہی نہیں. لہذا کس طرح سے سمجھائی جائے اس بات، ان پر کوئی دوسرا تھا ہی نہیں، امام نے فرمایا. اور اس کے بعد آخری جملہ امام گفتگو کرتے کرتے آئے اور فرمایا، یبن شبیب من احب حجرن حشرہ اللہ ما ذلک الحجر، اگر کوئی شخص کسی سے محبت کرے گا خدا قیامت میں اس کو اس کے ساتھ محشور کرے گا. امام نے قانون دیا، پتھر سے بھی کوئی محبت کرے گا تو خدا اس کو قیامت میں اس پتھر کے ساتھ محشور کرے گا. تو اب دنیا ڈھونڈتی رہے پتھر، ہمارے پاس تو ایک مٹی ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں اور قیامت میں اسی مٹی کے ساتھ ہی محشور ہوں گے، اور اس مٹی میں جو دفن ہے اس کے ساتھ محشور ہوں گے، اس مٹی میں جو اس کے اصحاب ہیں ان کے ساتھ محشور ہوں گے. ہم تو سرکار ہم نے ڈھونڈ لی اپنی مٹی اور وہ پتھر کے جس کے ساتھ ہمیں محشور ہونا ہے. اب آپ جا کر ڈھونڈیے آپ کس پتھر کی بات کرتے ہیں. کوئی کسی پتھر کے ساتھ، مٹی کے ساتھ محبت کرے گا خدا اس کو اس کے ساتھ محشور کرے گا. امام نے یہ قانون دیا ریان ابن شبیب کو اور کہا کہ یبن شبیب دیکھو، علیکا بولایتنا، تم پر لازم ہے کہ ہماری ولایت کو مضبوطی کے ساتھ جڑے رہو. فلو انا، اگر یہ کام ہو جائے اس طرح، احبنا حجرن، اگر کوئی شخص، کوئی انسان، حتیٰ کوئی بے جان مخلوق، پتھر، مثال دے رہے ہیں امام. اب یہ حدیث جو ہے دوسروں کی کتابوں میں تو موجود ہے، میں نے اپنی کتابوں میں نہیں دیکھا، لیکن بہرحال دوسروں کی کتابوں میں، کیا کوئی کسی پتھر سے محبت کرے خدا اس کو اس پتھر کے ساتھ محشور کرے گا. اور پھر امام نے فرمایا کہ دیکھو، فلو احبنا، کوئی بھی شخص جو ہم سے محبت کرے گا خدا اس کو قیامت میں ہمارے ساتھ رکھے گا. یہ محبت اہل بیت. اور اس کے بعد امام نے جو پہلا جملہ بیان فرمایا وہ میں آپ کے سامنے پیش کروں. امام نے فرمایا ان اہل الجاہلیہ، جاہلیت کے جو لوگ تھے نا، وہ محرم کا احترام کرتے تھے. جب محرم کا چاند دیکھتے تھے نا تو جنگ ہو رہی ہوتی تھی دو قبیلوں میں، تلواروں کو زمین پر رکھ دیتے تھے. ما عرفت ہذہ الامہ، لیکن اس امت نے اپنے نبی کے نواسے کا احترام نہیں کیا. اور جو امام نے جملہ ارشاد فرمایا ہے نا، میں کس طرح سے بتاؤں، سنیے اس جملے کو، اور آپ تو سن رہے ہیں نا، آپ کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں، مجھے یہ بتائیے کہ جناب رسالت مام، جناب خدیجہ، مجھے ایک بات بتائیے، جناب سیدہ نے کس طرح سے منظر دیکھا ہوگا. امام رضا فرماتے ہیں، فائن الحسین کا ذبحا کما ذبح الکبش. یا ریان ابن شبیب، تم جانتے ہو کہ ہمارے جد کو کس طرح سے شہید کیا گیا؟ جس طرح سے یہ امت دمبے کا گلا کاٹتی ہے نا، اس طرح سے ہمارے جد کو شہید کیا گیا. یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ یہ رسول خدا کے بیٹے کی بات ہو رہی ہے. آپ سمجھ میں آ گیا آپ کے؟ امام سجاد کو مدینے کی ایک سڑک سے گزر رہے ہیں، دیکھ کر کیوں دل میں ایک بےقراری کا عالم طاری ہوا. قصائی نے دمبے کو، گوسفند کو لٹایا، چھری پھیری، کہا کہ اے بھائی تو یہ بتا، تو نے اس کو پانی پلایا تھا؟ کہا یبن رسول اللہ، آپ کے نانا کی امت ہیں، آپ کے نانا کا حکم ہے کہ جب جانور کو ذبح کرو تو اسے پانی پلاؤ. اب یہاں جملہ سنی اپنے معصوم امام کا، امام نے فرمایا تو نے جانور کو پانی پلایا نا، میرے بابا کو شہید کیا گیا. میں اپنا جملہ بتاؤں آپ کو، یہ حسین ہے جو شمر کے خنجر تلے ہے، یہ وہ ہستی ہے کہ جو عام انسان نہیں ہے، یہ راکب دوش رسول ہے، اس کی رگوں میں فاطمہ کا خون ہے، یہ فاطمہ کے کلیجے کی ٹھنڈک ہے. مولا سجاد نے فرمایا فَإِنَّ الْحُسَيْنَ ذُبِحَ كَمَا يُذْبَحُ الْكَبِشُ، میرے بابا کو اس طرح سے شہید کیا گیا کہ جس طرح سے جانور کو ذبح کیا جاتا ہے. یہی وجہ تھی، ایک دفعہ ام سلمہ نے خواب دیکھا، رسول خدا خواب میں آئے ہیں، بال پریشان ہیں، سر خاک سے اٹا ہوا ہے، کندھے پر آبا نہیں ہے. کہا یا رسول اللہ یہ کیا حالت ہوئی ہے؟ کہا ام سلمہ، مجھے خدا نے حکم دیا ہے
کہ کربلا جاؤں اپنے حسین کے خون کو اس شیشی میں لے کر عرش اعلیٰ کی طرف جاؤں. میں کہوں گا یا رسول اللہ آپ عرش اعلیٰ پر چلے گئے لیکن آپ کی بیٹی زینب کے کئی امتحان باقی ہیں, کربلا سے کوفہ, کوفہ سے شام. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة, وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلة. اللهم بحق محمد وآل محمد عليك, صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك عدوهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين, واكفنا ما همنا وارزقنا العافية ووسع أرزاقنا وطب أعمارنا مع الصحة والسلامة في الجسم والروح. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجاه محمد وأهل بيته الطيبين فعلم والے اس امام باڑے کی جو لوگ خدمت کر رہے ہیں ان کی خدمتوں کی توفیق عطا فرما, قبول فرما, ان کو تمام توفیقات میں ان کے اضافہ فرما, رزق میں برکت, عبادتوں میں, نسل میں, بدن میں, روح میں برکت عطا فرما, ان کے مرحومین و مرحومات کی مغفرت عطا فرما. جو مومنین مومنات یہاں موجود ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما, جہاں جہاں بھی عزاداری ہو رہی ہے پروردگار قبول فرما, حضرت حجت کی بارگاہ میں شرف قبول جیسے سرفراز فرما. پروردگار اگر ان مومنین میں کوئی تنگ دست, نادار, قرضدار, پریشان حال, بے اولاد, بے روزگار, کسی مشکل میں گرفتار, اس کی مشکل کو دور فرما. صاحب خانہ بانی مجلس کے تمام مرحومین و مرحومات کی مغفرت فرما. پروردگار تجھ سے دعا گوئیں کہ جو سو سلام مرثیہ نوحہ پڑھنے والے, اور واقعا کیا کہوں کس طرح سے خدمت کی انہوں نے اور کس گمنامی کے ساتھ چلے گئے خدمتیں کرتے ہوئے, ذاکرین فتبہ جو دنیا سے چلے گئے, ان سب کے درجات کو بلند فرما. مولا حسین کی شفاعت نصیب فرما. جو زندہ ہیں ممبر حسین ابن علی کی خدمت کر رہے ہیں پروردگار, ان کی توفیقات میں اضافہ فرما. جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. حضرت حجت کے دل سے ہر دکھ کو دور فرما, ہر خوشی عطا فرما. مجھ سے اور آپ سے یقیناً, مجھ سے بھی کہا گیا, آپ سے بھی واٹس ایپ کے ذریعے کہ بھائی جائیے گا عزاداری میں دعا کیجیے گا, تو ان سب کی نیت کر کے جنہوں نے مجھے پیغامات دیے واٹس ایپ پر اور آپ کو دیے, ان کی نیت کر کر مولا حسین کی بارگاہ میں التجا کے ساتھ ہاتھ بلند کر کے کہتے ہیں مولا حسین اپنے بچوں کی, آپ کو آپ کے بچوں کی قسم دیتے ہیں, ان تمام امی ممنات کی حاجتوں کو پورا فرمائیے.